شب جمعہ سے متعلق ہے سرور کائنات کی حدیث کہ جو اموات ہوتی ہیں ان کی ارواح گھر آتی ہیں. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ارواح مرحومین کی خصوصاً والدین کی روح ضرور آتی ہے اور وہ انتظار کرتی رہتی ہے بچے ہمارے لیے کچھ نہ کچھ دیں گے. پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں. دنیا میں خاطر مدارت کی جاتی ہے کھلا پلا کے, آخرت میں ہوتی ہے قرآن سے. تو کہتے ہیں کہ بہت دیر تک ماں باپ بیٹھے رہتے ہیں, پھر ایک مرتبہ باپ کہتا ہے ماں سے چلو یہ ہمیں بھول چکے. ماں کہتی ہے نہیں آپ چلے جائیے شاید یہ مجھے یاد کر لیں. تو روایت کے الفاظ ہے کہ ماں اکثر وہاں پہ روکی کہتی رہتی ہے اے بچو تمہاری ایک رات کی نیند کی خاطر میں پوری رات جاگتی رہی تھی, اب میں تمہاری ایک فاتحہ کی محتاج ہوں, فاتحہ ہی پڑھ دو. پیدان گرامی جو ماں باپ کو یاد کرتے ہیں انہوں نے یاد رکھتے ہیں. حبیب خدا فرماتے ہیں کہ ماں باپ بھی انسان کے گناہوں کی بخشش کا سبب بنتے ہیں. وہ جو بوڑھا باپ یا بوڑھی ماں ایک کونے میں بیٹھی رہتی ہے اور کچھ نہیں کر سکتے, بات بھی نہیں کر سکتے, کلام نہیں کر سکتے, تو کہا تمہیں نہیں پتا ان بوڑھے ماں باپ کی وجہ سے کتنی رحمتیں نازل ہوتی رہتی ہیں. میں پتہ نہیں پہنچا پا رہا ہوں یا نہیں.